वो तो इतना बड़ा परहेजगार बनता है। उलमा इकराम ने लिखा है कि बुजुर्ग के वाक़यात में उनके सामने हिंदवाना ला के रखा गया, अल्लाह वाले ने हाथ में हिंदवाना लिया और चाकू ले लिया। पूछने अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यार दोस्त, हम आप सभी के लिए हज़रत मौलाना कारी हनी मुल्तानी साहब का बहुत ही प्यारा बयान लेकर आए हैं। दोस्तों, आज का उन्वान है एक मालदार औरत एक फ़कीर का वाक़या। दोस्तों, बयान फरमाना है खूबसूरत अंदाज में कारी हनी मुल्तानी रहमतुल्लाह अलैह। दोस्तों, आपसे गुजारिश है बयान को मुकम्मल सुनिएगा और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक ज़रूर कर लेना। चलो चलते हैं इस बयान की ओर। मेरी बात तुम्हें अच्छी नहीं लगती तो अपने उस उस्ताद की तो मानो जिसको सारा जहान डॉक्टर इकबाल कहता है। कहता है कि सबब तू जिसको खुद समझता है, सवाल बंदे मोमिन का बेज़री से नहीं। सबब तू जिसको खुद समझता है, ज़वाल बंदे मोमिन का बेज़री से नहीं। जहाँ में तेरा जौहर जो आश्कार हुआ, कलंदरी से हुआ है, तवंगरी से नहीं। वो कहता है कि अल्लाह अल्लाह करने से मकाम बनते हैं, खुदा का जिक्र करने से, अल्लाह को याद करने से आदमी का मर्तबा बुलंद होता है, ना कि करामतें दिखाता फिरे जब वली बनता है। मगर रस्मो रिवाज के मुकाबले में, माहौल के मुकाबले में ऐसे लोगों की बात भी कोई नहीं मानता। थोड़ी सी बात मिल गई, उसे लेकर के दौड़ गए और उसी पर अमल करते रहे, उसी पर सारा उम्र बसर कर दी। ये तो कोई हकीकत नहीं। कुरान करीम ने वलियों की पहचान बतलाई, वलियों की शनाख्त बताई। फरमाया अला इन्ना औलिया अल्लाहि ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। खबरदार, वो लोग जो अल्लाह के दोस्त हैं, उनको दुनिया और आखिरत में कोई हुज़्न व मलाल नहीं, कोई परेशानी नहीं। इलाहुल आलमीन, उनकी कोई पहचान बता, उनकी कोई शनाख्त बता जिससे हम लोग उनको पहचान सकें, उनका इंतखाब कर सकें। फरमाया अल्लज़ीना आमनू व कानू यत्तकून। फरमाया वली की सबसे पहली अलामत ये है वो खुद ईमानदार होता है, बड़ा ज़बरदस्त परहेजगार मुत्तकी होता है। वो तो इतना बड़ा परहेजगार बनता है। उलमा इकराम ने लिखा है कि बुजुर्ग के वाक़यात में उनके सामने हिंदवाना ला के रखा गया, अल्लाह वाले ने हाथ में हिंदवाना लिया और चाकू ले लिया। पूछने लगे उलमा इकराम से, बताओ हिंदवाना तोड़ कर खाना सुन्नत है या काट के खाना सुन्नत है? उलमा इकराम ने जवाब दे दिया, हमें इस बारे में कोई इल्म नहीं। अल्लाह वाले ने हिंदवाना वापस रख दिया। फरमाने लगे अगर तोड़ के खाऊं तो डर है कहीं काट के खाना सुन्नत ना हो, और अगर काट के तो डर है कहीं तोड़ कर खाना सुन्नत ना हो। मैं ऐसे काम से को पीछे ही हट जाता हूँ जिसके बारे में मेरे आका हजरत मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत मुझे मालूम नहीं। ये जितने भी वली गुजरे हैं, इन्होंने, मैं कसमिया कहता हूँ, एक ने भी सुन्नत का तर्क नहीं किया। रात हो, दिन हो, सुबह हो, शाम हो, ये लोग सुन्नत पे अमल करते थे और सुन्नत पे अमल किए बगैर विलायत हो भी नहीं सकती। क्यों? सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जूतियों के सदके में तो विलायत मिलती है। वो लोग तो मदीने की राह लेते हैं और अपने आप को मदीने की शरीयत के सामने कुर्बान कर देते हैं। अमीर हो, गरीब हो, छोटे हो, बड़े हो, मर्द हो, औरत हो, कोई भी हो, सारी की सारी जिंदगी कुरान और सुन्नत की रोशनी में मालूमात करके उसके मुताबिक गुजारते हैं। इतना परहेजगार होता है वली मौलाना मुजफ्फर हुसैन कांधली रहमतुल्लाह अलैह। दिल्ली जाना चाहते हैं, कांधले से ऊंट पे सवार होकर सामान दिखला दिया, ये मेरा सामान है, मैं खुद सवार हूँगा।
ایک آدمی آके कहता है मौलाना ये रुक्का मेरा दिल्ली कागज का पुर्जा एक आदमी को पहुंचाना है। मौलाना फरमाने लगे बैठ जाओ, ऊंट वाला आवेगा, मैं उससे पूछूंगा जितना सामान मैंने तुझे उसको दिखा दिया है और अपना बता दिया है, उससे ज्यादा वो एक कागज के पुर्जे का वजन रखने की इजाजत देता है कि नहीं। अगर मैंने उसकी इजाजत के बगैर अपनी जेब में एक रुक्का कागज का रख लिया तो बेईमानी होगी। उसकी इजाजत के बगैर एक कागज का रुक्का रखना भी जायज नहीं, इसलिए कि सामान उसको दिखा चुका हूं। मौलाना मुजफ्फर हुसैन कांधली रहमतुल्लाह अलैह दिल्ली से वापस होने लगे। उस जमाने में बैलगाड़ियां चला करती थी, तो हजरत बैलगाड़ी में बैठ गए और दौरान गुफ्तगू गाड़ी चलाने वाले से मालूम हुआ कि ये गाड़ी किसी रंडी की है, एक कंजरी की है जिसने किराए पे की गाड़ी रखी हुई है और ये मुलाजिम है उसका। तो मौलाना नीचे उतर गए, फरमाने लगे भाई जरा पेशाब करना है। उसके बाद पैदल चल दिए कि जरा पाँव खोलता हूँ। 10 कोस का सफर हो गया। वो कहता रहा मौलाना बैठ जाओ। उन्होंने कहा नहीं नहीं साथ साथ चलूंगा यूं ही। जब 10 कोस का सफर हो गया तो वो गाड़ी वाला कहने लगा मौलाना मैं समझ गया हूँ, जब से मैंने बताया है कि ये एक रंडी की गाड़ी है उस वक्त से आप इसमें सवार नहीं हुए, मेरा ख्याल है कि आप इसमें सवार होंगे ही नहीं। मौलाना ने फरमाया हाँ बात तो यही है। कहा हजरत मुझे वापस क्यों नहीं कर दिया? फरमाया बैठा इसलिए नहीं कि गाड़ी कंजरी की है और तुझे वापस इसलिए नहीं किया कि मामले के खिलाफ हो जाएगा। किस कदर तकवा होगा इन लोगों के पास जो अपनी जिंदगी के एक एक लम्हे में अल्लाह और उसके रसूल की शरीयत मुकद्दसा का लिहाज करते थे। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह बहुत बड़े जलीलुल कदर बुजुर्ग हैं, अल्लाह वाले हैं, इमाम हैं। 53 हज अपनी उम्र में अदा फरमाए और कई हज ऐसे हैं घर से लेकर बैतुल्लाह तक पैदल गए, पैदल आए। मगर तकवे का ये आलम है। बगदाद शहर में सख्त धूप पड़ रही है, एक मकान है बहुत बड़ा, उसकी छांव में जानवर बैठे हैं, आदमी धूप में आराम कर रहे हैं और हजरत वाला धूप में खड़े हैं। कोई वाकिफ आदमी आया, कहने लगा हजरत जी पसीने में शराबूर हो, कपड़े भीग गए, ये बला की धूप पड़ रही है, दोपहर का वक्त है, आप यहाँ साए में खड़े हो जाएं, आप धूप में क्यों खड़े हैं? सुभान अल्लाह। फरमाने लगे जिसके मकान का ये साया है, जिसके मकान की ये छांव है, मैंने इस मकान वाले से कर्ज लेना है, डरता हूं उसकी किसी चीज से फायदा उठाया सूद ना हो जाए। कितना तकवा था इन हजरात का। इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह बहुत बड़े जलीलुल कदर वली हैं। खादिम को एक और बात मेरी याद रखना, नफल पढ़ने से भी वली नहीं बनता, मामलात के अंदर साबित कदमी हो तब वली बनता है। मैं अगर सारी रात नफिल पढ़ूं और सुबह उठ करके 100 रुपए किसी से ठगी के मार लूं, मेरे नफलों का क्या बना? मैं रात दिन कुरान करीम की तिलावत करूं और सुबह उठकर किसी का हक गसब कर लूं तो मेरी तिलावत का क्या बना? असल बात मामले की है। इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह जैसा जलीलुल कदर आदमी जिसने अल्लाह की कुरान के लिए 2 साल तक मुसलसल दुर्रे खाए, खादिम को भेजा कि बाजार से दाल ले आ। वो 1 पैसे की जरा सी दाल लाया करता था। उस दिन ऐसा मौका बना कि जब लेने के लिए कटोरा लेकर खादिम दाल लेने बाजार में आया तो कई दाल बेचने वाले बैठे थे। एक ने कहा पैसे का 1 चमचा, दूसरे ने कहा पैसे के 2 चमचे, तीसरे ने कहा पैसे के 3 चमचे। चढ़ते चढ़ते 5 चमचों पे चले गए तो वो कटोरा भर के लाया 1 पैसे का। मेरे जैसा होता तो बिस्मिल्लाह पढ़ के गोते लगाता कि अच्छा वो ज्यादा मिल गई। तो इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह ने पूछा कि पैसा तो 1 दिया था, ये इतनी सारी दाल कैसे आ गई? खादिम कहने लगा हजरत मजे आ गए, दाल बेचने वालों का मुकाबला हो गया, अपना काम बन गया। उनकी जिद लग गई आपस में,
اس نے کہا 2 چمچے، اس نے کہا 3 چمچے، اس نے کہا 4 چمچے، میرا تو کٹورا بھر گیا۔ امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ فرمانے لگے یہ دال میرے کھانے کی نہیں، یہ کاروبار تو نہ ہوا، یہ سودا تو نہ ہوا، یہ تو چڑ بازی اور ضد بازی کا سودا ہے، یہ دال واپس کر کے آ۔ ضد میں آ کر اس نے خسارہ اٹھایا ہے، گھاٹا برداشت کیا دال بیچنے والے نے۔ ہم جیسا ولی نہ پہنچا۔ وہ دلی میں کسی نے آواز دی کہ آنا روٹی دال مفت، تو یوں ہاتھ کر کے کھڑا ہو گیا، انہوں نے کہا روٹی پلے رکھ، دال ہی پلا دے مجھے تو بس۔ مفت کی چیز کو بڑے تلاش کرتے پھرے ہم۔ اس نے کہا تھا روٹی کے ساتھ دال مفت ملے گی، کہ آنا روٹی دال مفت، انہوں نے کہا لاؤ دال ہی پلا دو بس۔ امام نے دال کو واپس کیا تو وہ خادم دال لے کے واپس گیا، کہنے لگا بھائی میرے بزرگ نے یہ دال واپس کر دی۔ واپس کے ضد باز کہنے لگے اگر واپس لے لی تو بازی ہار جاؤ گے۔ دکاندار آپس میں کہنے لگے بازی ہار جاؤ گے۔ انہوں نے لی نہیں، وہ پھر واپس آیا۔ اب تو چاہیے تھا نا کہ لا یار بیٹھ کے اپنا رگڑا چڑھاؤ، نہیں لی تو نہیں صحیح۔ مگر امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ فرمانے لگے مسجد کے دروازے پہ کھڑے ہو جاؤ اور یہ اعلان کرو 1 پیسہ احمد بن حنبل کا لگا، دکانداروں کی ضد بازی ہوئی، یہ دال ہے کسی نے لینی ہو تو لے جاؤ۔ علماء کرام نے لکھا ہے 2 دن 2 رات تک آواز لگاتا رہا، کوئی اس دال کے لینے والا نہ ملا۔ کیسے نیک لوگ ہوں گے، کتنا حلال کھاتے ہوں گے، ان کے پیٹ میں کتنے حلال کے لقمے جاتے ہوں گے کہ تھوڑے سے صبح والی چیز کے لینے والا بغداد شہر میں کوئی نہیں ملا۔ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے سامنے ایک آدمی آیا، پوچھا کیا بات ہے؟ کہنے لگا جی میری بکری گم ہو گئی۔ کیسی تھی بکری؟ کہ جی بہت اچھے گوشت کی، فربار موٹی تھی۔ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے معلوم کیا کہ بکری کی زیادہ سے زیادہ عمر کتنی ہوتی ہے، کسی نے بتلایا ماہر نے کہ 7 برس۔ امام ابو حنیفہ نے 7 برس تک بکری کا گوشت نہ کھایا، اس شبے میں کہ وہ بکری شاید آج کٹ گئی ہو، آج کٹ گئی ہو، آج کٹ گئی ہو۔ تقوی اور پرہیزگاری اس کا نام ہے۔ کپڑے کی تجارت کیا کرتے تھے امام صاحب۔ ایک تھان میں کوئی نقص تھا، ملازم نے پوری گٹھڑی کا سودا کر دیا۔ اب وہ چلی گئی، امام صاحب نے پوچھا کہ اس میں ایک تھان تھا، اس میں نقص تھا، تم نے وہ بتایا اسے؟ کہنے لگا جی میں تو بھول گیا بتلانا۔ فرمایا کہ اس گٹھڑی، وہ جو گٹھڑی ہے وہ تمام کے تمام کی رقم جتنی بھی ہے اب کیسے مختص کیا جائے کہ یہ پیسہ اس گھٹیا تھان کا ہے اور یہ پیسہ اچھے تھانوں کا ہے۔ فرمایا اعلان کرو ابو حنیفہ کے کپڑے کی گٹھڑی کی قیمت ہے، ایک تھان اس میں گھٹیا تھا، اس کے پیسے بھی بیچ میں ملے ہوئے ہیں۔ علماء نے لکھا ہے خادم کئی شہروں میں پھرا، اس گٹھڑی کی قیمت کو اللہ واسطے لینے والا کوئی نہ ملا۔ آج تو ہمیں سود کے پیسے لا دیں آپ، جزاک اللہ، لاؤ جی لاؤ جی لاؤ جی لاؤ جی۔ کون پوچھتا ہے کہ کیسے کما کے لائے؟ فرمایا الذین آمنوا وکانوا یتقون، وہ لوگ جو ایماندار ہیں، پرہیزگار ہیں، اپنی زندگی کو پرہیزگاری کے تحت گزارتے ہیں، خوف خدا ان کے ملحوظ خاطر ہے، صبح کو ڈرتے ہیں، شام کو ڈرتے ہیں۔ ان کی علامت یہ بھی ہے والذین یبیتون لربہم سجدا وقیاما، وہ لوگ اللہ والے ہیں جن کی راتیں، جن کی تمام تر ساتیں اللہ اللہ کرنے میں، خصوصاً پچھلی رات ان کی مصلی پہ گزرتی ہے۔ آج تو معمولی قسم کا آدمی اللہ اللہ کرنے کے لیے تیار نہیں، آج مزدور اللہ اللہ کرنے کے لیے تیار نہیں، آج معمولی سا ملازم خدا کو یاد کرنے کو تیار نہیں، آج تھوڑا سا زمین کا مالک، کچھ کاروبار کرنے والا تاجر اللہ کو یاد کرنے کے لیے تیار نہیں۔ ایک وقت ایسا تھا ہندوستان پر پوری حکومت ہے، ہندوستان کا حکمراں بھی ہے اور اپنے زمانے کا ابدال بھی ہے۔
آج تو 2 टके जिसके पल्ले आ गए उससे उसका गुरूर खत्म नहीं होता, उसकी अनानियत खत्म नहीं होती। अल्लाह मियाँ ने थोड़ा सा हुस्न दे दिया, कब्र में जाने तक उस हुस्न का गुरूर खत्म नहीं। अल्लाह मियाँ ने थोड़ा सा कारोबार दे दिया, उस कारोबार पर इतना घमंड है। फरमाया कुलिल्लाहु युहयीकुम सुम्मा युमीतुकुम सुम्मा यजमउकुम इला यौमिल क़ियामति ला रैब फीह। ओ अमीरों और वजीरों और सफीरों और ताजरों और जिम्मेदारों और पीरों और बड़े बड़े मौलवियों, मेरा दरबार बड़ा महंगा है। जब आओगे तो तुम कुलिल्लाहु युहयीकुम, मैंने तुम्हें जिंदगी दी, ये नियामतें मैंने अता की हैं। सुम्मा युमीतुकुम, मैं तुम्हें बर्बाद कर दूंगा। सुम्मा यजमउकुम इला यौमिल क़ियामति ला रैब फीह। फिर मुझे अपनी किबरियाई की कसम, तुम सबको अपने पास खड़ा करके एक एक सांस का हिसाब लूंगा। अब तो ना मालूम मेरे और तेरे दिल को क्या हो गया, हमारी आंखों को क्या हुआ, हमारे दिमाग को क्या हो गया। खुदा की कसम एक वली की तुम्हें बात सुनाऊं, हैरान हो जाओगे। ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी सब कह दो रहमतुल्लाह अलैह, बहुत बड़ा वली है। बाबा फरीदुद्दीन शकरगंज रहमतुल्लाह अलैह पाक पटन शरीफ वालों का पीर है, बड़े बड़े वलियों का पीर है, बड़े बड़े बुजुर्गों का पीर है। ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह दिल्ली में बहुत बड़े विलायत के मनसब पे फाइज हैं। मौत तो पीरों की भी आती है, मौत तो मौलवियों की भी आती है। मैंने सुना है कि सदरों की भी मौत आ जाती है, मैंने सुना है गवर्नर भी मर जाते हैं, मैंने ये भी सुना है कि वजीरों के बंगले भी सुनसान हो जाते हैं, मैंने सुना है बड़े बड़े ताजरों सफीरों की कोठियां वीरान हो जाती हैं। थोड़ी बहुत ही मलकियत की तो क्या बात है, रूए जमीन के मालिक चले गए। जमीन इतनों को खा गई और कभी डकार न ली। अरबों खरबों इंसान जमीन में खप गया। ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह का आखिरी वक्त आया, वसीयतनामा लिखा। हमारे यहाँ तो वसीयतनामे इस किस्म के होते हैं, छोटी कोठी छोटी बीवी की, बड़ी कोठी बड़ी बेगम की, फलां रकबा फलां लड़के का, फलां कार फलां की। हम तो यही लिखेंगे ना, और हमने क्या लिखना है। असल तो लिखने की नौबत ही नहीं आती, गोल मोल धड़म करके बहुत आती है, फुर्सत ही नहीं लिखने की। और लिखेगा तो वो जिसको मौत का यकीन हो, जिसका ये ख्याल हो कि मेरी मौत आएगी। मेरा तेरा तो ये ख्याल है कि हमने मरना ही नहीं। जो जमीन में चले गए मौत इनको अलाट थी, हम क्यों मरे। अल्लाह पाक फरमाते हैं, और तुम तो क्या हो, तुमसे बड़े बड़े आए और जब मैंने उनको झटका दिया क्यों ना कर सके। ये चूंकि वली थे, वसीयतनामा लिख दिया, मेरा जनाजा, वो जनाजा पढ़ाने की शर्तें लिख मारी। पहली शर्त ये है मेरी नमाज जनाजा वो आदमी पढ़ाए, वो आदमी मेरा जनाजा पढ़ा सकता है जिसमें 4 शर्तें पाई जाएं। मेरा नमाज जनाजा हर आदमी ना पढ़ाए, हर कोई मेरे जनाजे के लिए खड़ा ना हो, वो आदमी पढ़ाए जिसमें 4 शर्तें पाई जाएं। पहली शर्त ये है जब से उसने होश संभाला मेरे जनाजे के वक्त तक उसकी एक वक्त की भी, एक दिन की भी, एक नमाज भी जमात के बगैर ना हुई हो। सारी उम्र में कभी तकबीर ऊला फौत ना हुई हो। बीमारी में, दुख में, दर्द में, सफर में, हजर में, किसी वक्त में भी
किसी परेशानी में भी, कैसी तकलीफ क्यों ना हो, एक वक्त की भी जमात की नमाज उसकी तरक और कज़ा ना हुई हो, पहली शर्त नमाज जनाजा पढ़ाने की है। उस जमाने में लोग ऐसे मिल जाया करते थे। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के वाक़यात में लिखा है 40 बरस तक ईशा के वुज़ू से फजर की नमाज पढ़ी। ऐसे लोग, अल्लामा अयूब सख्तानी रहमतुल्लाह अलैह के वाक़यात में लिखा है कि सारी उम्र में एक दिन एक रकात निकली, और वो भी माँ बड़ी बीमार थी, उसको दवा पिलाने में देर हो गई। सारी उम्र रोया करते थे कि मेरी एक रकात कज़ा हो गई सारी उम्र में जमात की। हमें जमात की परवाह भी नहीं। उलमा इकराम ने लिखा जमात बहुत बड़ी शय। अब्दुल्ला बिन उम्मे मक्तूम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मदीना मुनव्वरा में नाबीना सहाबी है, मदनी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की खिदमत आलिया में हाजिर हुआ। अर्ज करने लगा, या रसूल अल्लाह, मेरे माँ बाप आप पे कुर्बान हो जाएं, मोहताज हूँ, माजूर हूँ, मजबूर हूँ, नाबीना हूँ, ठोकरें लगती हैं, चक्कर भी लग जाती है, नमाज के लिए आता हूँ, अगर आप इजाजत दें तो मैं घर में नमाज अदा कर लिया करूं। रहमत दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाँ तू मजबूर है, घर में नमाज अदा कर लिया कर। वो अभी पूछ कर 10 कदम न गया होगा कि जिब्रील अमीन तशरीफ लाए। अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, आपने अब्दुल्ला बिन उम्मे मक्तूम को घर में नमाज पढ़ने की इजाजत दे दी, हालांकि ऐसे लोगों की वजह से दूसरों की नमाज कबूल की जाती है। ऐसों की वजह से तो दूसरों की नमाज मकबूल होती है, आपने इसको घर में नमाज की इजाजत क्यों दी? वापस बुलाया और फरमाया, अब्दुल्ला अजान सुनते हो? जी हाँ या रसूल अल्लाह सुनता हूँ। फरमाया, फिर तो मस्जिद में आना ही पड़ेगा। जमात की नमाज तो क्या पढ़ेंगे, हमें सही मायनों में जुमा पढ़ने की भी तौफीक नहीं। कई लोग जुमे में भी चलाकी मारते हैं, खुतबे में आ जाएंगे, जमात आखिरी रकात में आके रल जाएंगे और अपने दिल में ख्याल करता है कि मैंने जुमा पढ़ लिया, मुझे ये मालूम नहीं कि घाटा कितना पड़ा। उलमा इकराम ने लिखा है, खुतबे की अजान होती ही वो फरिश्ते जो दरवाजों पे खड़े होते हैं वो अपने कागजात को बंद करके खुतबा सुनने बैठ जाते हैं। जुमे की फहरिस्त में तेरा नाम ही नहीं, तेरा नाम ही नहीं। दुकान पे बड़ा सवेरे पहुंचता है कि गाहक आकर न चला जाए। जुमे के मुतालिक छुट्टी का दिन है जी, आज तो देखी जाएगी, चले जाएंगे जी, पहुंच जाएंगे जी। ऐसी मस्जिद तलाश करो जहां फौरन जुमा होता हो, 8 घंटा मस्जिद में बैठना ना पड़ जाए। क्या खुदा दिलों की इन चलाकियों से वाकिफ नहीं? देख रहा कि ये जल्दी जुमा पढ़ने के लिए क्यों ढूंढता फिरता है। कभी ये बात तो तलाश ना की कि चलो मैं ऐसी जगह जाऊं जहां जल्दी मौत आती हो, हैं? ऐसी जगह तो कोई तलाश करने नहीं गया। चलो मैं तो गुनाह ही कर रहा हूं, जितना जीऊंगा गुनाह ही करूंगा, हम तो जल्दी मरते हैं। नमाज में जल्दी, जुमे में जल्दी, दीन के काम में जल्दी, और दुनिया को कहता है संवार के करो, संभल के अच्छी तरह से करो काम। तो ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह ने पहली शर्त लिख दी, मेरी नमाज जनाजा वो आदमी पढ़ाए जिसकी तमाम उम्र में कभी भी किसी हाल में भी उसकी एक वक्त की भी जमात की नमाज कज़ा न हुई हो। फरमाया दूसरी शर्त यह है, मेरी नमाज जनाजा वो आदमी पढ़ाए जिसकी तमाम उम्र में कभी भी बीमारी में, सफर में, कभी भी किसी हाल में भी असर की सुन्नत कज़ा न हुई हो। अब ये वली है, देखो क्या क्या शर्तें अपने जनाजे के लिए लिख रहा है।
فرمایا میری نماز جنازہ وہ آدمی پڑھا سکتا ہے جس سے فرض تو کیا، واجبات تو کیا، ضروری نماز تو کیا، اثر کی سنتیں جو نفل کے درجے میں وہ بھی کبھی اس سے قضا نہ ہوئی ہو۔ فرمایا تیسری شرط یہ ہے میری نماز جنازہ وہ آدمی پڑھا سکتا ہے، ایسا آدمی میری نماز جنازہ پڑھائے جس کی ساری عمر میں کبھی بھی کسی حال میں بھی تہجد کی نماز قضا نہ ہوئی ہو۔ اس لیے کہ تہجد کی نماز کو خاص دخل ولایت کے ساتھ امن ہوا قانت آناء اللیل ساجدا وقائما یحذر الآخرۃ ویرجو رحمت ربی، ساری رات سجدوں میں گزار دے، اللہ کے حضور میں گزار دے۔ اور فرمایا تہجد والی کیوں نہ پڑھے، نبی کو حکم ہو رہا ہے یا ایھا المزمل قم اللیل الا قلیلا نصفہ او انقص منہ قلیلا، اور کالی کملی اوڑھنے والے اٹھو اور میرے سامنے کھڑے ہو کر قرآن کی تلاوت کرو۔ نبی کو خدا حکم دیتا ہے کہ رات کو اٹھ کر میری یاد کر، ولی ساری رات عبادت میں گزارتا ہے۔ ہمارے زمانے کے بعض پیر سے پوچھو نا حضرت جی نماز نہیں پڑھ دے، آخر میں مدینے پڑھ کے آنا، میں مدینے پڑھ آیا، روٹی اتھوں رگڑدا ہے، سارے کھانے تے پینے تے پہننے تے سارا رگڑا اتھوں چاڑدا ہے تے نماز مدینے پڑھدا ہے۔ خواجہ قطب الدین پیر ہے، ولیوں کا ولی ہے، بہت بڑا بزرگ ہے، کہتا ہے میری نماز جنازہ وہ آدمی پڑھائے جس کی ساری عمر میں ایک دن کی بھی تہجد کی نماز قضا نہ ہوئی ہو۔ یہ تین شرطیں جو تھی یہ تو تقوی کی تھی، اللہ اللہ کرنے کی تھی، نماز جماعت کی، عصر کی سنتیں، تہجد کی نماز یہ تو کرنے کی تھی، اور چوتھی شرط ان سے بھی مہنگی ہے، چوتھی شرط ان سے بھی زیادہ مہنگی اور گرم ہے اور بہت زیادہ سخت ہے۔ فرمایا لوگو میری نماز جنازہ وہ آدمی پڑھائے جس کی تمام عمر میں کبھی بھی کسی حال میں بھی ساری زندگی میں غیر عورت پہ اس کی کبھی نگاہ نہ پڑی ہو۔ میری نماز جنازہ وہ آدمی پڑھائے جس نے ماں، بہن، بیٹی، بیوی کے سوا پانچویں عورت کو نگاہ سے نہیں دیکھا۔ یہ مسئلہ سب سے زیادہ مشکل ہے، انتہائی مشکلات میں سے ایک یہ مسئلہ مشکل ہے کہ کوئی غیر عورت کو نہ دیکھے۔ تم اگر نہ دیکھنے کی کوشش کرو گے تو وہ ٹکر مارتی ہے، کرے کیا؟ بچ کے کیسے جاؤ گے؟ بعض بے وقوف لوگوں کو کہتے ہوئے سنا ہمارے گھر کے تو بہت سیانے اور ہوشیار ہیں جی، اپنے بھی میرے بھی کپڑے خود ہی لے آتے ہیں، گھر کا سودا پتہ بھی خود ہی لے آتی ہے۔ کیا انسانیت ہے، یہ مردانگی ہے۔ تیرا کیا مرد پڑا ہوا؟ عورت کی کمائی کھا کے گزارا کرنے والا کبھی مرد ہو سکتا ہے؟ ڈوب کے مر جانا چاہیے ایسے مرد کو جو عورت کی کمائی کھاتا ہو۔ نگاہ کی حفاظت مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے زمانے سے صحابہ کرام میں اتنی تھی، یہودی عیسائی دین کے اگرچہ دشمن تھے مگر اپنی جوان بیٹیوں کو، جوان بہنوں کو سال سال 2 سال کے لیے تجارت کے لیے جاتے تھے، مسلمانوں کے گھر میں چھوڑ جاتے تھے۔ خدا کی قسم کبھی کسی مسلمان پہ جھوٹا الزام بھی نہیں لگا۔
کبھی مسلمان کافروں کی بیٹیوں کی عزت کی حفاظت کیا کرتا تھا، ان کی آبرو کی حفاظت کیا کرتا تھا، آج تیری آبرو سڑکوں پہ رلتی پھرتی ہے، آج تیرا دیوالیہ نکل گیا اور احساس تک نہیں کہ ہو کیا رہا ہے۔ مصر کے کمانڈر نے، فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کا زمانہ اور دور ہے، مصر کے کمانڈر نے خط لکھا فاروق اعظم کو کہ حضرت ایک بہت بڑی مشکل آ پڑی، ایک بہت بڑی پریشانی آ پڑی، اس کا علاج لکھو، میں تو بڑا پریشان ہوں۔ اور وہ یہ کہ میری فوج، مسلمان فوج ایک علاقے سے گزرنی ہے اور رستہ کوئی نہیں، عیسائیوں نے سازش کی ہے، عیسائیوں نے تدبیر بنائی، مکر کیا ہے، اور وہ یہ کہ سینکڑوں لڑکیوں کو اکٹھا کیا، خوبصورت لڑکیوں کو انتخاب کر کے چھانٹ کے ان کو لایا گیا، ان کو ہار و سنگار کیا گیا، ان کو زیب تن کیا گیا، ان کو گانا بجانا اور ڈانس گانا بجانا یہ مجلس چلائی۔ مسلمان جب قوم فوج ادھر سے گزرے گی تو یہ لڑکیاں ناچیں گی، گاویں گی، تاکہ مسلمان کے دل میں میل آ جائے۔ اور مسلمانوں، کافر کا بھی عقیدہ ہے کہ اگر مسلمان کے دل میں میل آ گیا تو اس کا بیڑا غرق ہو جائے گا۔ کافر کا یہ عقیدہ ہے، پر آج تیرا عقیدہ نہیں، تو بچتا نہیں۔ ہر گھر سے کنجری کی آواز آتی ہے، ہر گھر سے کنجر کی آواز آتی ہے، بہو بیٹیاں بھی، بڑے چھوٹے امیر غریب، سفید داڑھی آ گئی، موت کا پیغام منہ پہ موجود ہے، کہتا ہے تن میرا شا پڑ گیا، پیری سے گردن جھک گئی، اب تو جھک ہے سرکس خدا کے سامنے۔ سفید بال آ جانے کے بعد بھی کنجریوں کے گیت سن کر بڑا خوش ہوتا ہے، اور جب ہماری روحوں میں گانا بجانا رچ گیا تو ہم گیت سنتے ہی مریں گے، گانے گاتے یا گانے سنتے ہی مریں گے۔ مصر کے کمانڈر نے فاروق اعظم کو لکھ دیا، اللہ والے میں بڑا پریشان ہوں، فوج کے لیے دوسرا راستہ کوئی نہیں، عیسائیوں نے بڑی سازش کی ہے، کہیں مسلمان قوم کا بیڑا غرق نہ ہو جائے۔ امیر المؤمنین خلیفۃ المسلمین سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ نے خط کا جواب لکھا، فرمایا کوئی پریشانی کی بات نہیں، ساری فوج کو اکٹھا کر کے قرآن کریم کی ایک آیت سنا دو، ایک آیت سنا دو اللہ کے قرآن کی۔ فاروق اعظم کا یہ عقیدہ، پوری فوج کو ایک آیت کافی ہے، آج عوام اور حکام کو سارا قرآن کافی کوئی نہیں۔ کون سا گھر ہے جس میں اللہ کا قرآن نہیں رکھا؟ کون سی مسجد ہے جس میں خدا کا قرآن نہیں؟ کون سی بستی ہے جس میں اللہ کا قرآن نہیں؟ اور ظالمو، قرآن کریم کے اوپر گرد و غبار جمع پڑا ہے، اپنے منہ روزانہ صاف کرتے ہو، خدا کا قرآن بھی کبھی جھاڑا؟ برتنوں کی صفائی، بستروں کی صفائی، گھر کی صفائی روزانہ کی جاتی ہے، اور خدا کے قرآن کو پورے سال ہاتھ لگانے والا کوئی۔ کمانڈر کو خط لکھ دیا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ نے کہ ایک آیت مسلمان فوج کو اکٹھا کر کے سنا دو۔ چنانچہ کمانڈر نے بغل بجایا، تمام فوجیوں کو اکٹھا کر لیا اور فرمانے لگے قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم وَيَحْفَظُوا فُرُوجَهُمْ ذَلِكُمْ أَزْكَىٰ لَكُمْ إِنَّ اللَّهَ خَبِيرٌ بِمَا يَصْنَعُونَ۔ ایک آیت اللہ کے قرآن کی کمانڈر نے سنائی ہے، اور اس کے بعد حکم دیا فوج کو کہ رخصت ہو جائے، چلیں سب۔ اب مسلمان سپاہی گزر رہے ہیں، ڈانس شروع ہے، گانا بجانا شروع ہے، تھک گئی گانا گا گا کر، بے شمار فوج تھی، ڈانس کر کر کے عیسائی لڑکیاں تھک گئی، کسی نے یوں سر اٹھا کے نہیں دیکھا، کسی نے آنکھ اٹھا کر نہیں دیکھا،
قرآن کی آیت کا ترجمہ تھا او مومنوں او مسلمانوں اپنی نگاہوں کی حفاظت کرو, اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرو. اگر تم کن کی آنکھوں سے بھی دیکھو گے, یوں ذرا سا کوئے میں سے بھی دیکھو گے, ان اللہ خبیر بما یصنعون, میں تمہاری ساتھ ہوں, میں تمہیں دیکھ رہا ہوں, میں دیکھ رہا ہوں. اگر تم نے ان لڑکیوں کی طرف آنکھ اٹھائی تو میں خدا دیکھ رہا ہوں. فوج نے قرآن کی ایک آیت سنی اور چل دیے, نکل رہے ہیں, جا رہے ہیں. کوٹھوں پہ لڑکیاں ناچ ناچ کے تھک گئی, ڈانس کر کر کے تھک گئی. بالآخر جب تقریباً ساری فوج نکل گئی, 2-4 آدمی رہ گئے. ایک لڑکی کہنے لگی ارے یہ حسن کا نظارہ, یہ جمال, یہ رقص و سرود, یہ گانا بجانا ہم نے پورا زور لگا دیا, کسی نے آنکھ اٹھا کر نہیں دیکھا. یہ ساری فوج اندھوں کی تو نہیں, وہ سارے اندھے تو نہیں, کوئی تو دیکھو, سر تو اٹھاؤ. اللہ. لڑکیوں کی یہ بات سن کر ایک مسلمان سپاہی چلتا چلتا, یوں نظریں کر رکھی ہیں, چلتا چلتا کہنے لگا کیسے کوئی دیکھے گا, سارے کے سارے اللہ کا قرآن سن کے آئے ہیں, سارے اللہ کا قرآن سن کے آئے ہیں, کوئی نہیں دیکھے گا. اللہ غنی. عیسائی لڑکیاں کہنے لگی وہ کیسا قرآن ہے جو اتنے بڑے جمال کے نظارے سے روک دے, اتنے حسن سے روک دے, گانے بجانے سے روک دے, یہ طرح طرح کے ڈانس ہم نے کیے ان کو دیکھنے سے روک دے. وہ کیسا کلام ہے جس میں اتنی قوت ہے, اتنی اسپرٹ ہے, اتنی شجاعت ہے, اتنی جرأت ہے. اور جانے والوں وہ قرآن ہمیں بھی سناتے جاؤ. وہ خدا کا قرآن ہمیں بھی سناتے جاؤ. ایک مسلمان سپاہی نیچے نظریں کی ہوئی ہیں, چلتا بھی جاتا ہے اور کہتا ہے قل للمؤمنین یغضوا من ابصارہم ویحفظوا فروجہم ذالکم ازکی لکم ان اللہ خبیر بما یصنعون. ادھر مسلمان سپاہی قرآن پڑھتا جاتا ہے, ادھر پرندوں کی طرح لڑکیوں نے چھلانگ لگا کر کے نیچے آنا شروع کر دیا. اور قرآن پڑھنے والوں نہ چھوڑ کے جاؤ, ہمیں بھی ساتھ لے جاؤ. علماء نے لکھا ہے ایک آیت سن کر کئی 100 عیسائی لڑکی مسلمان بن گئے. اور ہم مسلمان ڈوب کے مر جائیں, سارا قرآن سن کر کے بھی آج تک مسلمان نہ بنے, آج تک مسلمان نہ بنے. تو خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ نے چوتھی شرط لکھ ماری, فرمایا میری نماز جنازہ وہ آدمی پڑھائے جس کی ساری عمر میں کبھی بھی کسی حال میں بھی غیر عورت پہ اس کی نظر نہ پڑی ہو. دلی میں خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ کا انتقال ہو گیا. میرٹھ, غازی آباد, مراد آباد, پانی پت, سہارنپور, پوری دنیا میں لوگوں نے شور مچایا. اتنی مخلوق آئی, علماء کرام نے لکھا ہے کہ کئی لاکھ آدمی جنازہ پڑھنے آیا. جنازہ رکھا ہوا ہے, تھوڑی تھوڑی سی دیر کے بعد وصیت نامہ پڑھ کے سنا دیا جاتا ہے کہ بھئی خواجہ صاحب نے یہ لکھا ہے, دیکھ لو, جس میں یہ 4 شرطیں پائی جاتی ہو وہ آگے آؤ اور جنازہ پڑھاؤ. مفتی موجود تھے, قاضی موجود تھے, قاری موجود تھے, عالم موجود تھے, مگر اپنے اندر 4 شرطیں مکمل نہیں دیکھتے تھے. کسی نے ہمت نہ کی کہ آگے بڑھ کر جنازہ پڑھائے. سچائی کا زمانہ تھا. آج اگر کوئی لکھ کے بھی رکھو گے نا تو چھلانگ لگا کر پہلے مصلے پہ وہ آئے گا جس نے کبھی فرض پڑے ہی نہیں ہوں گے. انہوں نے کہا چلو, اور نہیں تو اخبار میں فوٹو تو آئے گا. ہاں ہاں,
کبھی آج شام کو جا کر کے سارے سرانے لکھ کے رکھ دو، بغیر جنازے کے جانا پڑے گا، پڑھانے والا ملے گا ہی نہیں انشاءاللہ، ان شرطوں والا تجھے ملنا ہی نہیں، اس وقت میں نہیں ملا تو آج کیسے ملے گا؟ خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمت اللہ علیہ کا جنازہ رکھا ہے، سارا دن گزر گیا، علماء موجود ہیں، محدثین موجود ہیں، بڑے بڑے ولی موجود ہیں، مگر کوئی جنازہ پڑھانے کی ہمت نہیں کرتا۔ بالآخر شام ہوئی، ایک آدمی اگلی صف میں سے نکلا اور خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمت اللہ علیہ کے جنازے کے قریب پہنچا اور منہ سے کفن کا کپڑا اٹھا کے کہنے لگا، او اللہ والے، سمجھ گیا ہوں، جانتا ہوں کسے لکھ کے گئے ہو، کسے حکم دے رہے ہو، او خواجہ تجھے کیا ملا؟ میرا حال یا رب جانتا تھا یا خواجہ جانتا تھا، اور تجھے کیا ملا میرا راز فاش کر کے؟ میں چاہتا تھا تیرے سوا، میرے رب کے سوا میرا حال دنیا میں کوئی نہ جانے، میں نے مخفی زندگی گزاری ہے، اب بڑی مجبوری ہے، آپ نے شرطیں لکھ دی، اب اگر میں اپنا راز چھپاتا ہوں تیرا جنازہ پڑھانے والا کوئی نہیں، اور اگر تیرا جنازہ پڑھاتا ہوں پھر میرا راز باقی کوئی نہیں، یا میرا راز کھلتا ہے یا پھر تیرا جنازہ رہتا ہے۔ او خواجہ تجھے کیا ملا؟ خود رخصت ہو گئے، مجھے دنیا والوں کے سامنے رسوا کر گئے، میں چاہتا تھا تیرے سوا، میرے رب کے سوا میرا حال کوئی نہ جانے، میں یوں ہی اپنے رب کے حضور جانا چاہتا تھا۔ خواجہ قطب الدین رحمہ اللہ کے جنازے کے قریب کھڑے ہو کر آنسو بہائے اور منہ ڈھانپ کر آیا اور کہنے لگا، لوگوں اب خواجہ کا جنازہ تو میں پڑھاؤں گا ہی، صفیں درست کرو، میں نماز جنازہ پڑھاؤں گا، چاروں شرطیں پائی جاتی ہیں، یقین کرو یہ کوئی صوفی نہیں تھا، یہ کسی مسجد کا امام نہیں تھا، یہ خطیب نہیں تھا، یہ علاقے کا پیر نہیں تھا، یہ کوئی حاجی نمازی نہیں تھا، بلکہ ہندوستان کا اس وقت کا حکمراں، جس وقت یہ شرط نامہ لکھا گیا اس وقت کا پورے ہندوستان کا بادشاہ خواجہ شمس الدین التمش تھا۔ پورے ہندوستان کا حکمراں، اور ساری عمر میں ایک جماعت کی نماز نہ گئی، بادشاہ ہو اور تہجد کی نماز قضا نہ ہو، بادشاہ ہو اور عصر کی سنتیں کبھی نہ چھوٹی ہو، بادشاہ ہو اور بہن بیٹی اور بیوی اور ماں کے سوا کبھی عورت نہ دیکھی ہو۔ مسجد میں بیٹھے ہو، وضو کر کے بیٹھے، ایمانداری سے ذرا کلیجے پہ ہاتھ رکھ کے سوچو، جب بادشاہ ایسے ہوں گے تو پبلک کیسی ہوگی، عوام کیسے ہوں گے، لوگ کیسے ہوں گے، حالات کیسے ہوں گے، اس وقت کیسی ہوا چلتی ہوگی۔ ارے خدا کی قسم، ہر آدمی جو مرتا تھا سیدھا جنت میں جاتا تھا۔ اب میں تمہیں کیا بتلاؤں کہ ان کے بعد بادشاہ کیسے کیسے آئے۔ السلام علیکم رحمت اللہ وبرکاتہ۔ دوستو ابھی آپ نے قاری حنیف صاحب کا بہت ہی پیارا بیان سنا۔ دوستو بیان آپ کو پسند آیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب، ویڈیو کو لائک ضرور کر لینا۔ دوستو کل پھر ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، جب تک کے لیے السلام علیکم، خدا حافظ۔